ڈرنے والے ڈرنے والوں کے لیے جنت ہے، جو نہیں ڈرتا وہ جنت میں داخل ہی نہیں ہو سکتا۔ اعوذ باللہ۔ اب آپ ایک وقت نکال لیا کریں اپنی زندگی کے جرائم، اپنے زندگی کے کشیات، اپنے زندگی کے سخجات، اپنی زندگی کے تمام قبائل، یہ سارے گناہ سامنے لا کر رکھیں اور دل پر تصور کریں کہ میرا دل کس وقت خدا کی یاد میں اور کتنا غافل رہا ہے۔ اس بات نے فرمایا پھر آپ غفلت سے توبہ کریں اور رونے لگ جائیں کہ میرے اللہ مجھے معاف فرما دے۔ میرے عزیزوں، یہ دنیا میں روئیں گے آخرت میں رونا نہ پڑے گا، اگر آخرت میں اگر دنیا میں نہیں روئیں گے تو پھر آخرت کا وہ رونا ہوگا۔ تو میرے نبی نے فرمایا قدری بے عشق فن، ایک شاد کی حدیث ہے کہ ایک ایک انسان کے آنسو اتنے ہی کہ وہ اکٹھے ہو جائیں گے کہ اس میں کس طرح چلنے جائیں گے، اتنا وہ ایک آدمی روئے گا لیکن پیدا کون نہیں۔ اب رونے کا وقت ہے، اب رونے، پھر ہمیشہ ہم سے ہم سے رہیں گے۔ اگر آج ہم نہ روئے تو پھر ہمیشہ موت سے لے کر اب لوا تک رونا ہی رونا نصیب ہو جائے گا۔ اس واسطے میرے عزیزوں، میں قرآن و حدیث سے آپ کے سامنے بات کو بتا سکتا ہوں، میں دنیا کی مثالیں جب میں دنیا کی اخبار آپ کے سامنے نہیں رکھتا تو کوئی واقعہ، جب قرآن حدیث ہمارے پاس اتنا وسیع ہے تو ہمیں کہیں اور بات آنے کی ضرورت ہے کیا؟ اس واسطے یہ میں نے صرف اب پھر آپ سننے دروازے تاکہ آپ کے ذہن میں آ جائیں، یہ ذہن میں رکھنے بھی اسلام کی نعمت ہے، اس کو ذہن میں رکھنا۔ باب محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشرف وسلم، اور یہ باب التوبہ، پھر باب الصلاۃ، باب الزکات، باب الصوم، باب الحج، باب العمرہ، باب الصدقات، باب الجہاد اور باب القاذبین، باب الرازین، باب الامن، یہ جنت کے کون دروازے ہیں۔ دروازے یاد رکھ لو، خدا کہے گا کہ میرا بندہ اسے یاد کیا تو چلو اسی دروازے بھی لے جاؤ۔ کہیں آپ بال مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ کو کوئی جنت کے دروازے یوں نہیں بتا کر سوال کر لیں۔ جو تحقیق کتابوں کی کر کے آپ کے سامنے لاتا ہوں اور وہ کتابیں بڑی پرانی نایاب کتابیں ہیں جو آپ ملنی بھی مشکل ہو رہی ہیں، تو میری بات کو آپ معمولی نہ سمجھا کریں، بہت اہم ہوتی ہے۔ بعد میں دیکھیں گے تو آپ کہیں گے کہ واقعی معاملہ ایسا تھا، وہ چیز نہیں جو اس زمانے میں تھی۔ ان تمام دروازوں کا نام یاد رکھ لینا، پھر میں دو رکھ کے دروازے بتاؤں گا حدیث سے تاکہ اللہ ہمیں ان سے بتا دے۔ آمین ثم آمین۔ اب آپ کے سوالوں کا جواب دے سکتے ہیں۔ میں نے عرض کیا ہے سوال ضرور کیا کریں، جب حدیث میں آیا کہ سوال کرنے والا، جواب دینے والا اور سننے والے بخشے جاتے ہیں، پتہ نہیں کیا مطلب اللہ ہم سب کو اکٹھا ہوا، جاؤ میں تمہارے سوال جواب ہو تو جاؤ، جن میں اب تمہارے سے کوئی نہیں پوچھتا، خدا تو کہا دے نا۔ اس بات سے آپ سوال کیا کریں اور جواب سے میں گھبراتا نہیں، اللہ میرا دعویٰ نہیں کہ میں بڑا عالم ہوں، معاذ اللہ، میں تو ایک طالب علم ہوں، طالب اور ہوتے نہ ہوتے ہیں۔ قرآن پاک آیت کا نقش لکھ کر چلانے کے لیے دیتے ہیں، 40 گھنٹے چلانا کیا درست ہے؟ حرام۔ قرآن مجید کا جلانا حرام، جو لکھ کے دیتے ہیں سبے سجے کے جاہل اس کے قریب نہ جانا، اس سے پرہیز کرنا، اللہ معاف فرما دے، عربی نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی وجہ سے ہم نہ ڈر جائیں، اللہ معاف فرمائے۔ اگر کوئی وظیفہ کرنا ہو تو اس کے لیے اجازت کی ضرورت ہوتی ہے، کتاب سے پڑھ کر شروع کر بل بھلا۔ میرے عزیز، وظیفہ جو کرنا چاہے نا اس کی اجازت اس سے لیں جس نے وظیفے کی ہوئے، نہیں تو اس وظیفہ کی رجت ہوتی ہے، یعنی اس کا اثر لوٹتا ہے، بندہ جب پاگل ہو جاتا ہے جب بیمار ہو جاتا ہے۔ اس سے وظیفہ ثواب کی نیت سے جو کرتے رہے کچھ نہیں ہوتا،
اگر صورت مکمل ثواب کے لیے آپ ہر دفعہ روز پڑھیں ذرا بھی نہیں ہوگا. اگر رزق کے لیے پڑھیں گے کہ میرا رزق وسیع ہو جائے 40 دفعہ پڑھیں گے تو دے بغیر اجازت کے پھر دیکھیے آپ کا کیا حال ہوگا, آنکھیں سرخ ہو جائے گی, بدن گل جائے گا, خوف پیدا ہوگا, دردیں لگ جائیں گے, پڑھنے کو دل نہیں چاہے گا, سارے جسم میں درد ہوگا, کلائیں اور آلائیاں شروع ہو جائے گی, آپ کے پاس کیا گزر جائے گی. ثواب کے لیے چیزوں کو آپ بڑا بڑا ثواب اہل حدیث کہتے ہیں کہ قرآن میں ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں اس کو 2 سال کی مدت تک کو دودھ پلائے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ 2.5 سال پلائے. قرآن اور سنت کی روشنی میں بچہ کو دودھ کسی مدت تک پلائے. اللہ اللہ, امام ابو حنیفہ پاری جہاز, یہ قرآن امام ابو حنیفہ سے زیادہ سمجھے, اندازہ لگاؤ. قرآن دیکھو, یہ کہتے ہیں کہ فرمایا کہ جو رجوع نا اولادہ ہننا حولین کاملین لمن ارادہ ان یتم الرضاع. یہ قرآن کے دوسرے بارے میں ہے کہ فرمایا 2 سال دودھ کھلایا جائے. قرآن کی ایک یہ ہے, دوسری ہے سمجھو, حمله و فصاله 30 شهر. فصال کہتے ہیں جدا کرنے کو, دودھ سے جدا کرنا. 30 مہینے کتنے ہوتے ہیں؟ 30 مہینے کتنے ہوتے ہیں؟ اب امام صاحب کی دلیل قرآن میں نہیں, 30 شهر نہیں قرآن کہہ رہا, یہ 26 میں پارے. اب ہائے امام صاحب کے پیچھے پڑ جانا, تمہارا آکر کہاں پہنچا ہے امام صاحب کی بات پر؟ کون پہنچ سکتا ہے؟ میں کسی وقت آپ کو سناؤں گا کہ امام صاحب کا اثر کس طرح لوگ آپ کو کیسے جواب دے کے دیا. اور یہ امام صاحب کا شجرہ ہے, اس شجرے سے مراد کے تمام محدثین امام صاحب کے شجرے تک آپ حکیم صاحب سے لے کر پاس رکھنا, تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ امام صاحب امام محدثین ہیں. اللہ آپ پر میرے پر